نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين، يا فتاح يا فتاح يا عليم. محترم سامعین اکرام، گزشتہ درس میں ہم نے باقاعدہ اپنے کورس کا آغاز کیا. آج کے درس میں ہم انشاءاللہ اسی کے متعلق چند باتیں اور چند معروضات آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے. آج کا درس یہ باقاعدہ اگلا درس نہیں، بلکہ اسی کی ایک شق ہے جس کو ہم مشق کہتے ہیں. اسی درس کی ہم مشق کروائیں گے، اس میں جو کچھ ہم نے پڑھائے. گزشتہ درس میں ہم نے چار چیزیں پڑھی تھیں. پہلی چیز مذکر اور مؤنث، جس طرح دیگر زبانوں میں مذکر اور مؤنث کا استعمال ہوتا ہے، ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے. بعض چیزیں مذکر ہوتی ہیں، بعض مؤنث ہوتی ہیں. اسی طرح عربی زبان میں بھی بعض چیزیں مذکر استعمال ہوتی ہیں اور بعض چیزیں مؤنث استعمال ہوتی ہیں. بعض الفاظ کا تعلق مذکر کے ساتھ ہوتا ہے اور بعض کا مؤنث کے ساتھ ہوتا ہے. اردو میں جیسے آپ کو کئی مثالیں مل جاتی ہیں، مرد عورت، اور اشیاء میں بہت ساری چیزیں ہیں. ہر چیز کوئی نہ کسی کو ہم مذکر استعمال کرتے ہیں اور کسی کو ہم مؤنث استعمال کرتے ہیں. تو آپ کو میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ ہم نے اپنے اس درس میں اشاروں کا استعمال کرنا ہے. اشاروں سے بات صحیح طور پر سمجھ آ جاتی ہے اور صیغے آپ کو صحیح طور پر سمجھ آئیں گے. تو اس لیے ہم نے اشاروں میں مذکر کے لیے دائیں ہاتھ کا انتخاب کیا تھا اور مؤنث کے لیے ہم نے بائیں ہاتھ کا انتخاب کیا تھا. تو ہم پورے کورس میں مذکر کے لیے دائیں ہاتھ ہی استعمال کریں گے اور مؤنث بتلانے کے لیے ہم بائیں ہاتھ کا اشارہ کریں گے. اسی طرح پھر دوسری چیز آپ کو بتائی تھی کہ عربی زبان اور دیگر زبانوں میں تھوڑا سا ایک فرق ہے اس حوالے سے کہ واحد تثنیہ اور جمع کے حوالے سے. یعنی اگر کوئی ایک چیز ہے اسے واحد کہتے ہیں، ایک سے زیادہ ہوتی ہے اسے جمع کہا جاتا ہے دیگر زبانوں میں. لیکن عربی زبان میں ایک کو واحد، یعنی ایک کوئی چیز اسے واحد، اور ایک سے زیادہ یعنی جب دو ہوں تو دو کو تثنیہ، یعنی اور دو سے جب زیادہ چیزیں ہوں گی تو پھر جمع کا اطلاق ہوگا. لیکن دیگر زبانوں میں ایک سے زیادہ چیز پر جمع کا، ایک سے زیادہ چیزوں پر جمع کا اطلاق ہوتا ہے. اس کے بعد آپ کو یہ بتلایا کہ ہم جب بھی گفتگو کرتے ہیں تو گفتگو کا تعلق یا کسی غائب کے ساتھ ہوتا ہے، کسی غائب چیز کے ساتھ یا کسی غائب فرد کے ساتھ، یا تو پھر گفتگو کا تعلق کسی سامنے والی چیز کے ساتھ ہوتا ہے، کسی حاضر چیز کے ساتھ ہوتا ہے یا کسی حاضر فرد کے ساتھ ہوتا ہے، یا تو پھر گفتگو کا تعلق خود متکلم کے ساتھ ہوتا ہے. تو اگر گفتگو کا تعلق، بات کا تعلق اگر کسی غائب کے متعلق ہو تو اس کے لیے ہم اشارہ اس طرف کا کریں گے. مذکر ہوگا تو اس طرف کا، مؤنث ہوگا تو اس طرف کا، دائیں اور بائیں ہاتھ کا فرق ہے. اور اگر گفتگو کا تعلق کسی حاضر فرد کے ساتھ ہے یا کسی حاضر چیز کے ساتھ ہے، مخاطب چیز کے ساتھ ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے، تو اس کے لیے اشارہ ہم اس طرح کا کریں گے. مذکر ہوگا تو دائیں ہاتھ، مؤنث ہوگی وہ چیز تو بائیں ہاتھ. اور اگر گفتگو کا تعلق خود متکلم کے ساتھ ہے تو اشارہ یوں ہوگا، اپنی طرف اشارہ کریں. تو یہ تین چیزیں آپ کو پچھلے درس میں بھی بتلائی تھیں. اس کے بعد ہم نے باقاعدہ طور پر اپنے اس کورس کا آغاز ضمائر منفصلہ سے کیا تھا. یہ بہت اہمیت کی حامل ہیں یہ ضمائر، ان کا استعمال قرآن مجید میں جا بجا ہے، اور تقریباً یہ 3000 سے زائد اور 4000 کے قریب ان کا استعمال قرآن مجید میں ہوا ہے، جا بجا ان کا استعمال ہوا ہے. تو اگر یہ 8 کی 8 ضمیریں آپ
خوب ازبر کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو قرآن مجید کے 3000 الفاظ سے زیادہ الفاظ آپ کو آ جائیں گے اور اس کا ترجمہ بھی آ جائے گا. تو آپ دل جمی کے ساتھ، شوق کے ساتھ، جس طرح دیگر اشیاء میں، دیگر چیزوں میں ہم شوق کا مظاہرہ کرتے ہیں اور ہم ذوق کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو قرآن مجید سب سے اولا ہے کہ اس کے لیے ہم اپنے شوق کا بھی مظاہرہ کریں، اپنے ذوق کا بھی مظاہرہ کریں. خوش نصیب ہیں جن کا وقت قرآن مجید سیکھنے سکھانے کے لیے لگ رہا ہے. پتہ نہیں زندگی انسان کی کتنی ہے، لیکن یہ وقت جس میں ہم نے قرآن مجید سیکھا اور سکھایا، یہ ہمارے لیے قیامت کے دن ہمارے لیے ایک ذخیرہ بنے گا. جہاں ہم دیگر وقت کا جواب دیں گے، وہاں یہ وقت ہمارے لیے انعام کا ذریعہ بنے گا، ہمارے لیے آسائش کا ذریعہ بنے گا. تو ہم اب ضمائر کی طرف آتے ہیں. کل 8 ضمیریں ہیں جو مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہیں. ضمیر کہتے ہیں ان ناموں کو یا ان الفاظ کو جو نام کی جگہ بولی جاتی ہیں. جیسے کوئی ایک شخص ہے، غائب ہے، تو اس کے بارے میں ہم بولتے ہیں وہ. وہ دو ہوں تو وہ دونوں، جمع ہوں، زیادہ ہوں تو سب، وہ سب. اور اسی طرح اگر حاضر ہوں تو آپ، اب میرے سامنے ایک شخص موجود ہے، تو بجائے اس کا نام لینے کے میں کیا کہتا ہوں؟ آپ. اگر دو ہوں تو آپ دونوں، اگر جمع ہوں تو آپ سب. اور اپنے متعلق بجائے نام لینے کے میں یا ہم. تو یہی ضمیریں قرآن مجید میں بھی استعمال ہوئی ہیں. کچھ کا تعلق غائب کے ساتھ ہوتا ہے، کچھ کا تعلق حاضر کے ساتھ ہوتا ہے، اور کچھ کا تعلق متکلم کے ساتھ ہوتا ہے. تو آج جو ہم ضمائر پڑھیں گے اور مشق کریں گے، وہ ضمائر منفصلہ، یعنی وہ ضمیریں جو مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہیں اور قرآن مجید میں الفاظ سے جدا ہو کر آتی ہیں، اس کی ہم مشق کریں گے. ٹوٹل 8 ضمیریں ہیں. 3 کا تعلق غائب کے ساتھ ہے، مذکر کی میں بات کر رہا ہوں، ابھی مؤنث کی طرف نہیں آئے. 3 کا تعلق غائب کے ساتھ ہے، مذکر غائب، اور 3 کا تعلق حاضر کے ساتھ ہے، مذکر، اور 2 کا تعلق متکلم کے ساتھ ہے. دوبارہ سماعت فرمائیے. جو ضمیریں ہم جن کی ابھی مشق کریں گے، ان میں سے 3 کا تعلق غائب کے ساتھ، 3 کا تعلق حاضر کے ساتھ، اور 2 کا تعلق متکلم کے ساتھ. ٹوٹل 8 ضمیریں ہیں. تو ہم اس کی مشق کرتے ہیں. کوشش آپ بھی کیجئے گا کہ آپ میرے ساتھ اس کی مشق کریں. جتنی زیادہ آپ مشق کریں گے، جتنی زیادہ جد و جہد کریں گے قرآن کے متعلق، اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا، اتنے ہی جلدی آپ قرآن مجید سیکھ لیں گے اور اس کے ترجمے پر آپ قادر ہو جائیں گے. تو باقاعدہ ہم ان ضمائر کا کے استعمال کی مشق ہم کرتے ہیں. آپ میرا ساتھ دیجئے گا. ہوا، میرے اشارے کو بھی دیکھیے، میرے الفاظ کو بھی سنیے، اور خود بھی اشارہ کیجئے، اور اسی طرح اس کی مشق کرنے کی کوشش کیجئے. ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحن. دوبارہ سماعت فرمائیے. ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحن. اب میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں. وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد. آپ ایک مرد، آپ دو مرد، آپ سب مرد. دوبارہ ترجمہ سماعت فرمائیے. وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد. آپ ایک مرد، آپ دو مرد، آپ سب مرد. میں ایک مرد، ہم سب مرد. اب عربی میں دوبارہ سماعت فرمائیے.
हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु, वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द, आप एक मर्द, आप दो मर्द, आप सब मर्द। अब मैं जरा रुक के इंशाल्लाह आप हजरात के सामने पढ़ूंगा, आप मेरे जो खामोशी का वक्त है उसमें आप साथ भी दोहराइएगा। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। मेरे इशारे से कई चीजें वाजे हो रही हैं, मेरे इशारे से कई चीजें वाजे हुई। मैं पढ़ रहा हूं हुआ, मेरा इशारा बता रहा है कि जिसके मुतालिक बात की जा रही है वो गायब है, और मेरा इशारा बता रहा है जिसके मुतालिक बात की जा रही है वो अकेला है, एक है, वाहिद है। मेरा इशारा बता रहा है जिसके मुतालिक बात की जा रही है वो मर्द है ना कि औरत, मैं दायां हाथ इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो कई चीज़ें मेरा इशारा वाजे कर रहा है, इसी तरह आपके इशारे से कई चीज़ें निकलेंगी, कई चीज़ें वाजे हो जाएंगी। दोबारा से बात फरमाइए। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। अब मैं इसी तरह रुक के तर्जुमा करता हूँ, आप हजरात भी मेरे साथ तर्जुमा कीजिएगा। वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द, आप एक मर्द, आप दो मर्द, आप सब मर्द, मैं एक मर्द, हम सब मर्द। वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द, आप एक मर्द, आप दो मर्द, आप सब मर्द, मैं एक मर्द, हम सब मर्द। अब मैं आप हजरात के सामने अरबी जबान में पढ़ूंगा और उसमें रुकूंगा, आपने उर्दू जबान में उसका तर्जुमा सुनकर करना है। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। दोबारा देखिए, मैं अरबी बोलूंगा, आपने उर्दू बोलना है ताकि आपकी मच सही हो। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। इसी तरह जब मैं उर्दू अभी बोलूंगा आपने, यानी मैं तर्जुमा करूंगा, आपने अरबी में तर्जुमा करना है, उसकी अरबी बतलानी है, और मैं उसमें थोड़ा बहुत रुकूंगा। वो एक मर्द, इसकी अरबी क्या आएगी? वो दो मर्द, इसकी अरबी बोलिए। वो सब मर्द, इसकी अरबी बयान कीजिए। आप एक मर्द, इसकी अरबी बोलिए। आप दो मर्द, इसकी अरबी बतलाइए। आप सब मर्द, इसकी अरबी बतलाइए। मैं एक मर्द, इसकी अरबी बतलाइए। हम सब मर्द, इसकी अरबी बतलाइए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुछ थोड़ी बहुत मश्क कर दी। इसका सही फायदा तो तभी होगा कि आप तकरीबन आधा घंटा बैठकर आप खुद से इसको, मेरी बात को आप सुने, मेरे इस लेक्चर्स को आप तवज्जो के साथ सुने, और उसके मुताबिक आप मश्क करें, और जितनी आप मश्क करेंगे उतना ज़्यादा आपको इसका फ़ायदा होगा। जब हम मज़ीद आगे जाएंगे फिर इसका इस्तेमाल करना आपको आसान होगा। मज़ीद अगर आप हज़रात के जहन में कोई मुश्किल हो, कोई बात हो, तो वो आप
हमारे ईमेल एड्रेस पर आप हमें बता सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस हमारी स्क्रीन पर मौजूद होगा, हमारा नंबर भी मौजूद होगा। आप हमारे नंबर पर रابطہ करके हमसे उसके मुतालिक सवाल कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें मज़ीद आगे बढ़ने की हिम्मत और तौफीक अता फरमाए। और आपसे ये दरख्वास्त है कि ये जो मैं आप हजरात के सामने कुछ थोड़ी बहुत आपको बतला रहा हूँ, तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप इसे मज़ीद आगे फैलाइए, मज़ीद दोस्तों को अपने साथ जोड़िए, ताकि इसका पूरा पूरा फ़ायदा हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुँच जाए। और जिस चैनल और जिस पेज के ज़रिए आपको ये पैगाम पहुँचे, उसको ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आप हजरात को हर आने वाला लेक्चर और हर आने वाली वीडियो मौसूल हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हिम्मत और तौफीक और इस्तेकामत अता फरमाए और कुरान मजीद को समझना हमारे लिए आसान फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।